أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة ملك آيات 26 تا 30 آيت نمبر 26 قلنا کہہ دو إنما العلم بس اس کا علم تو صرف عند الله اللہ کے پاس ہے وإنما أنا اور بس میں تو نذیر متنبہ کرنے والا ہوں مبین واضح طور پر قل انما العلم عند اللہ وانما انا نذیر مبین کہہ دو بس اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے اور بس میں تو متنبہ کرنے والا ہوں واضح طور پر. آیت نمبر 27 فلما پھر جب راؤوا دیکھیں گے وہ اس کو زلفتن قریب سیئت تو بگڑ جائیں گے وجوہ چہرے الذین ان لوگوں کے جنہوں نے کفروا کفر کیا تھا وقیل اور کہا جائے گا ہذا یہی تو ہے وہ الذی جس کا کنتم به تدعون تم تقاضا کرتے تھے فلما رأوه زلفة سیئت وجوہ الذین كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون پھر جب دیکھیں گے وہ اس کو قریب تو بگڑ جائیں گے چہرے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا تھا اور کہا جائے گا یہی تو ہے وہ جس کا تم تقاضا کرتے تھے. آیت نمبر 28 قلنا کہو ارأیتم کیا سوچا تم نے انا جبکہ یہ بھی ممکن ہے کہ اہلکنیا ہلاک کر دے مجھے اللہ ومن اور ان کو بھی جو معیا میرے ساتھ ہیں او رحمنا یا رحم فرمائے ہم پر فمن تو بھلا کون ہے یجیرو جو بچا لے کافرین کافروں کو من عذاب علیم دردناک عذاب سے. قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم کہو کیا سوچا تم نے جبکہ یہ بھی ممکن ہے کہ ہلاک کر دے مجھے اللہ اور ان کو بھی جو میرے ساتھ ہیں یا رحم فرمائے ہم پر تو بھلا کون ہے جو بچا لے کافروں کو دردناک عذاب سے. آیت نمبر 29 قلنا کہہ دو وہ رحمان رحمان ہے آمنا ایمان لائے ہم بھی اس پر علیہ اور اسی پر توکلنا بھروسہ ہے ہمارا فستعلمون سو ان قریب معلوم ہو جائے گا تمہیں من کہ کون ہوا فی ضلال مبین پڑا ہوا ہے کھلی گمراہی میں. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين کہہ دو وہ رحمان ہے ایمان لائے ہم اس پر اور اسی پر بھروسہ ہے ہمارا سو ان قریب معلوم ہو جائے گا تمہیں کہ کون پڑا ہوا ہے کھلی گمراہی میں. آیت نمبر 30 قلنا کہو ارائیتم کیا تم نے سوچا ان کہ اگر اصبح ہو جائے ماؤکم تمہارا پانی غورا خشک فمن تو کون ہے جو یأتیکم لائے تمہارے لیے بماء معین چشمے کا پانی. قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین کہو کیا تم نے سوچا کہ اگر ہو جائے تمہارا پانی خشک
तो कौन है जो लाए तुम्हारे लिए चश्मे का पानी। बेशक قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بشك اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. اللهم ارزقنا شهادة الحرمين. آمين. اللهم اغفر لي واختر لي ولا تكلني إلى اختياري. آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 7/11 سن 2018. اللہ اکبر.